السلام علیکم ناظرین میں سیدہ زائرہ عابدی آپ کی میزبان آج آپ کی خدمت میں پوسٹ لائی ہوں مولا کائنات کی ولادت مبارک کی شروع کرتی ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم رب شرالی صدری ویس سرلی عمریِ بال العقدت من لسانی ثانی یفقہ قول اللہ صلی علی محمد و محمد علیہ محمدن کما صلیۃۃۃۃۃ ابراہیمہ و اعلیٰ علیہ ابراہیمہ حمید مجید اللہم بارک اللہ محمدن وعلی محمد کما بارکتا بارک ابراہیم و اعلی علیہ ابراہیم انکا حمید مجید شاہ مردان شیر یزدان قوت پروردگار لا فتا اللہ علی لا سیف اللہ ذالفطار آپ کی پیدائش کا قصہ یوں ہوا کہ بی بی فاطمہ بنت اسد سلام اللہ علیہ کو جب آثار ولادت نمودار ہوئے تو آپ خانہ کعبہ کے پاس آ گئیں اور دیوار دیوار کعبہ کو پکڑ کر آپ نے مناجات پروردگار شروع کی کہ پروردگار میں تیرے نبی ابراہیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیروکار ہوں اور میرے اوپر اس منزل کو آسان کر دیجئے آپ نے دیکھا طوافِ کعبہ جاری تھا لیکن آپ پہنچ گئی تھیں خانہ کعبہ کے پاس اور وہ دیوار جو کہ شک ہوئی وہ آج بھی موجود ہے وہاں پہ اور چودہ سو صدیاں گزر گئی ہیں اس دیوار کو اس نشانی کو مٹانے کے لیے دنیا جہان نے جتن کر لیے لیکن وہ دیوار پھر اپنی جگہ ویسے ہی واپس آ جاتی ہے ٹوٹی ہوئی خیر یہ تو ایک الگ چیز ہے آپ کی مناجات جاری تھی کہ دیوار کعبہ شک ہوئی آپ اس میں داخل ہوئیں اور دیوار کعبہ پھر برابر ہو گئی طواف کرنے والے حجاج کے اندر ایک کھلبلی مچ گئی اور اسی وقت جا کے ایک تالا کھولنے والے شخص کو تالا پڑا ہوا تھا اس میں خانہ کعبہ کے دروازے میں اور حضرت ابو طالب شہر سے باہر تھے چنانچہ تالا کھولنے والے کو بلایا گیا تالا کھولنے والے نے تالا کھولنے کی جب چابی ڈالی تو چابی ٹوٹ گئی دو تین دفعہ جب چابی ٹوٹی تو ایک بزرگ وہاں پہ آئے اس ہجوم میں جو کہ حجاج کا ہجوم جمع ہو گیا تھا انہوں نے کہا کہ دیکھو یہ خدائی بھید ہیں ان میں دخل مت دو اور یہاں سے منتشر ہو جاؤ بہتر یہ ہے کہ یہاں سے منتشر ہو جاؤ چنانچہ مجمع منتشر ہو گیا کلید کعبہ نہ ہونے کی بنا پر یوں ہی بند رہا دروازہ اب یوں ہوا کہ دنیا میں تشریف لے آئے مولا کائنات حضرت علی علیہ السلام اور تین دن کے بعد جب حضرت ابو طالب شہر سے باہر شہر جو باہر گئے ہوئے تھے شہر سے جب وہ واپس آئے تو پھر انہوں نے گھر میں فاطمہ بنت اسد سلام اللہ علیہ کو نہیں دیکھا تو پھر آپ کھانے کعبہ آ گئے آپ نے دروازہ کھولا کیونکہ کلیدِ کعبہ آپ ہی کے پاس تھی آپ نے دروازہ کھولا اور دروازہ کھول کے اندر آئے اپنے فرزند کو گود میں لیا اور بی بی فاطمہ اسد سلام اللہ علیہ نے کہا کہ آج تیسرا دن ہے بچے کو اور اس نے آنکھیں نہیں کھولی ہیں حضرت ابو طالب اور بی بی فاطمہ ابھی بات کر ہی رہے تھے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو خود بھی باہر سے شہر سے وہ وہ واپس آ گئے وہ بھی اور آپ نے دیکھا جب اندر آیا اور آپ نے دیکھا بچے کی آنکھیں بند ہیں آپ نے اپنے امزاد کو گود میں لیا جیسے ہی گود میں لیا اور اسی وقت بچے نے مولا کائنات نے آنکھیں کھول دیں اور دیدار مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے فیضیاب ہوئے شرف یاب ہوئے اور اسی وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ کو پہلی گھٹی جو دی تو اپنے آب دہن سے دی یہ تو آپ کی ولادت کا قصہ تھا اور اب میں آپ کو بتا رہی ہوں فضائل علی مولا کہ آپ سوری <تصفح> گلا خراب ہو رہا ہے آپ کسی بھی فقہ میں پوری اسلامی تاریخ پڑھ کر دیکھ لیجئے کہ مولائے کائنات حضرت علی علیہ السلام کی کوئی ہمسر ہستی مل جائے نہیں ملے گی آپ پیدائش سے لے کر آخر تک یعنی کب تک جب تک کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حیات رہے آپ ان کے ساتھ سائے کی طرح رہے اور یہ غلط بات ہے یہ غلط پروپیگنڈا ہے کہ حضرت ابو طالب غریب تھے تو انہوں نے بچے تقسیم کر دیے ایسا ہرگز نہیں تھا حضرت ابو طالب رئیس بطخہ کہلاتے تھے آپ کے ہزاروں مویشی تھے آپ کا ہزاروں ایک ایک ہزار اونٹوں کا آپ کا قافلہ چلتا تھا تجارت کا یہ سب دشمنوں کا پروپیگنڈا ہے ایسی کوئی بات نہیں تھی تاریخ پڑھیے سچی تاریخ جو پڑھیے تحریف والی تاریخ تاریخ نہ پڑھیے گا چنانچہ آپ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے تین برس کی عمر سے ساتھ آ گئے زیر کفالت آ گئے اور نو سال کی عمر میں آپ نے حضرت خدیجت القبرہ کے ساتھ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز میں شریک ہوئے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چالیس قراب کو بتایا کہ اللہ ایک ہے یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت رض عشیرہ جب ترتیب دی سب آ گئے کھانا لگ گیا آپ نے کھانا کھا چکے تب آپ نے بتایا تبلیغ کے اس سے بتایا کہ دیکھو میں تمہارا نبی ہوں اللہ ایک ہے اور بس یہ کہنا تھا حضرت علیہ علیہ نے تو گواہی دی کہ ہاں میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ صادق اور امین ہیں اور لیکن اس کے ساتھ ہی کیا ہوا کہ دشمنی کھڑی ہو گئی سب کی اور مولا علی نے فرمایا کہ میں آپ جب آپ نے فرمایا تھا کہ میں وہی میرا خلیفہ ہوگا وہی میرا وسیع ہوگا جو اس وقت مجھے میرا ساتھ دینے کو کہے گا لیکن پورے مجمع میں سے کسی نے کچھ نہیں کہا جبکہ مولا مولائے کائنات صرف نو برس یا برواعت دس برس کے تھے کھڑے ہو گئے آپ اور آپ نے کہا میں آپ کی گواہی دیتا ہوں میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں اور پھر یہ مولا علی تھے کہ خاتون جنت سیدۃ النساء العالمین کے ساتھ آپ کو زوج کا شرف بخشا پروردگار دیں زندگی کے ہر نشیب و فراز میں آپ نبی کریم کے ساتھ رہے امن تھا یا جنگ تھی ہجرت کی رات تھی یا یا مہاجرت کا فلسفہ تھا آپ ساتھ ساتھ نظر آ رہے ہیں یہی وجہ ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میرے لیے ایسی نسبت رکھتے ہو جیسے ہارون کی موسیٰ کے ساتھ ہو جب نجران کے میدان میں آپ داخل ہوئے تو اس طرح سے داخل ہوئے کہ سب سے آگے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ پکڑے ہوئے انگلی تھامے ہوئے جناب امام حسن علیہ السلام تھے گود میں امام حسین علیہ السلام تھے اور آپ تین کے پیچھے بی بی سیدہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ تھیں اور آپ کے پیچھے مولائے کائنات آ رہے تھے اسی لیے رسول خدا نے آپ کو اپنا نفس بتایا در, در خیبر کو اکھاڑنے سے ایک رات پہلے نبی کریم نے فرمایا کہ میں کل علم اس کو دوں گا جو اللہ پاک اور اس کے رسول کو سب سے پیارا ہے اور صبح علم مولا کائنات کے ہاتھ میں دیا جبکہ آپ موجود بھی نہیں تھے آپ کی آنکھوں میں آشوب تھا اسی وقت جبرائیل امین نادی علی لے کر آئے اور نادی علی دی کہ یہ یا رسول اللہ یہ پڑھیے اس کی برکت سے آ جائیں گے مولا اور مولا زمان و مکاء کے پابندیوں سے کوئی ایک طرف کر کے حاضر ہو گئے جبکہ کافی دور تھے آپ اسی طریقے سے آپ اس کو دیکھ لیجئے غدیر خم کے موقع پر آخری حج کا جو موقع تھا اونٹ کے اوپر پالان بنایا گیا پالان کے اوپر آپ سوار ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور مولا کائنات کو بھی اپنے ساتھ سوار کیا اور وہاں پر پھر آپ نے بتایا کہ دیکھو جس, جس کا میں مولا ہوں علی اس کا بھی مولا ہے علی نے تو نہیں کہا نا یہ مولا نے تو نہیں کہا نا کہ میں تمہارا مولا ہوں یہ تو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا کہ جس کا میں مولا ہوں علی اس کا مولا ہے پھر آپ فرما رہے ہیں میں علم کا شہر ہوں علی اس کا دروازہ ہے کبھی فرماتے ہیں علی حق ہے اور حق علی ہے کبھی فرماتے ہیں علی کو دیکھنا عبادت ہے علی کو سننا عبادت ہے پھر رہتی دنیا تک مومن و منافق کے درمیان یہ كہہ كر لكير كھينچ دى مومن ذکر علی سے کبھی خوش نہیں ہمیشہ خوش رہ سکتا ہے منافق کبھی ذکر علی سے خوش نہیں ہو سکتا ہے منافق کے چہرے پر بغض آ جاتا ہے مولائے کائنات کی شان میں سب سے زیادہ احادیث مبارکہ ہیں اس کے ساتھ میں اجازت چاہوں گی فضائل تو اتنے ہیں کہ آپ بولتے ہی چلے جائیں یا میں بولتی چلی جاؤں آپ سنتے ہی چلے جائیں لیکن فضائل علی کم نہیں ہوں گے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام و, و علی خیر المرسلین و علیہ طیبین اپنی میزبان کو اجازت دیجیے خدا حافظ فی امان اللہ